السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 16 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ دوستو، یہ جو آپ ایڈ میرا دیکھ رہے ہیں، یہ فیس بک والے پیسے لیتے ہیں تو وہ ایڈ رن ہوتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ فیس بک پہ بعض چیزیں بار بار وہ ایڈ آتا ہے تو وہ پیسے لیتے ہیں، تو میں بھی روزانہ تقریباً $1 جو ہے نا جی وہ لگاتا ہوں، تو یہ ایڈ آپ تک پہنچتا ہے۔ دوستو، اس مہنگائی کے دور میں اپنے روپیہ بھی بچائیے اور اپنا وقت بھی بچائیے۔ اگر میرے کسی دوست کو، بھائی کو کوئی کسی قسم کا مسئلہ ہو، کوئی شادی شدہ ہو، غیر شادی شدہ ہو، ان کے جو مسائل ہیں، یا کسی بھائی کو دماغ کا مسئلہ ہو، کان کا مسئلہ ہو، معدے کی کوئی پرابلم ہو، گیس ہو، جلن ہو، تذابیت ہو، بھوک نہ لگتی ہو، گردوں کے اندر کوئی مسئلہ ہو، گردوں کے اندر پتھریاں ہوں، پراسٹیٹ کا مسئلہ ہو، پیشاب کی نالی کے اندر جلن ہوتی ہو، دماغی جسمانی کمزوری ہو، اور وہ نوجوان جو بچپن کی غلط کاریاں کرنے کی وجہ سے اپنی جوانی اپنے ہاتھوں خود ختم کر چکے ہوں، یا اس کے علاوہ سکن کا مسئلہ ہو، تو وہ بھائی مجھ سے رابطہ کرے، میں اس کو جو ہے نا وہ میڈیسن ریکمینڈ کروں گا اپنے تجربے کی بنیاد پر۔ تو وہ میڈیسن ریکمینڈ کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ آپ اس بیماری سے، اللہ کی ذات سے امید ہے، نجات پا جائیں گے۔ تو میں آپ سے 100 روپیہ جو ہے نا جی وہ وصول کروں گا، آپ وہ 100 روپیہ میری فیس سمجھیں، بجائے اس کے کہ آپ ڈاکٹروں کے پاس جائیں، 500-700 روپے فیس دیں، پھر ادھر جا کے اپنا وقت بھی ضائع کریں۔ تو میں آپ کو یہ آن لائن جو ہے نا سہولت دے رہا ہوں، صرف 100 روپے میں وصول کروں گا، اور کوئی بھی دوست جو ہے وہ کسی بھی مسئلے کے بارے میں مجھ سے مشورہ کر سکتا ہے، میں اس کو میڈیسن ریکمینڈ کروں گا، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو وہ دوست ٹھیک ہو جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔